नावल एक लगन की बात है जीवन। राइटर जरनैन आरजू। उसने हाथ में पकड़े कार्ड पर निगाह दौड़ाई और फिर सामने लगी नेम प्लेट पर देखा। वो ही एड्रेस था जो कार्ड पर दर्ज था। उसने एक गहरा सांस अंदर खींचा और कॉल बेल पर उंगली रख दी। खासी बड़ी कोठी थी, जदीद तर्ज की, सफेद मार्बल की इमारत जिसका गेट स्याह रंग का था और अतराफ में फूलों से लदी बेलें। वो शायद कॉल बेल से उंगली उठाना भूल गई थी जब भी किसी लड़की की झिलझिलाई सूरत नमूदार हुई। वो शायद कोई गलत जुमला मुंह से निकाल देती, मगर सामने खड़ी शख्सियत से मरूब हो गई। गंदमी साफ शफाफ रंगत हल्के आसमानी सूट में दमक रही थी। बाल जूड़े की शक्ल में बंधे थे, सफ़ेद ओवरऑल में मलबूस खासी संजीदा सी लग रही थी। आप? सोनिया ने पूछा। ये मिसेस फारूकी का घर है? उस लड़की के लहजे में ठहराव था। जी, मुझे फरीना जमाल कहते हैं। मिसेस फारूकी ने मुझे बुलवाया था। फरीना जमाल ने कार्ड लड़की के सामने कर दिया। ओह आइए। लड़की वापसी के लिए मुड़ गई। फरीना उसके पीछे चलने लगी, गिरदोपेश पर निगाह दौड़ाती। लॉन में खासे रंग बिरंगे फूल खिले थे। शायद मिसेस फारूकी खुशजौक खातून हैं। वो जब उससे पहली बार मिलने आई थी तो वो उनके रखरखाव और लहजे की शफकत से मुतासिर हो गई थी। हालांकि वो खासी परेशान थी, मगर फिर भी उनके अंदाज में नरमी थी। आपका तारुफ? फरीना ने खुद ही उस लड़की से सवाल किया जो उसे ड्राइंग रूम में बिठाकर जाने को पलटी थी। मुझे सोनिया कहते हैं। वो 16-17 साल की लड़की थी, खासी प्यारी और मासूम। जब बात करते हुए पलकें झपकती तो और प्यारी लगती। मिसेस फारूकी से आपका ताल्लुक? वो मेरी वालदा हैं। ओह, इसका मतलब है आप तलाल साहब की सिस्टर हैं। इस घर में आप और तलाल के अलावा और कौन कौन है? मेरा मतलब है आपके बहन भाइयों की तादाद। मेरे और तलाल भाई के अलावा असद भाई और फरखंदा बाजी हैं। सोनिया अपनी बात मुकम्मल करके झपाक से कमरे से बाहर निकल गई। शायद वो अजनबी लड़की के पे दर पे सवालात से बौखला गई थी। फरीना ने सोफे पर पहलू बदलते हुए सामने लगी वॉल क्लॉक की तरफ देखा, जिसके टुक टुक घर की खामोशी को मजीद उजागर कर रही थी। कमाल है, 4-5 नफूस की मौजूदगी में घर में ऐसा सन्नाटा। सुनहरी फ्रेम वाला वॉल क्लॉक 12 बजा रहा था। मैरून ईरानी कालीन पर हमरंग सोफे रखे थे। दाहिनी दीवार पर मोनालिसा का पोर्ट्रेट लगा था। मुलाजिम चाय की ट्रॉली घसीट लाया। मिसेस फारूकी को बुला दे, मेरा वक्त बहुत कीमती है। इस वक्त मैं क्लिनिक में होती हूँ। जी अच्छा, मुख्तसरन कहकर मुलाजिम वापस आ गया। पता नहीं उस लड़की सोनिया ने उसकी आमद की इत्तला मिसेस फारूकी को दी है या नहीं। वो इतनी गैर जिम्मेदार तो दिखाई नहीं देती। 15 मिनट इंतजार करते हो गए, मगर वो कुछ और सोचती कि उसी दम दरवाजे पर खटका हुआ। फरीना ने गर्दन घुमाई। कोई नौजवान था, घूरती आंखों से उसे देख रहा था। उसकी आंखों में अजीब सी वहशत थी, और कार्ड भी। उसके भुएं सुकड़ी हुई थीं और मुट्ठियां भींची हुई। पता नहीं कौन शख्स है। फरीना उठ खड़ी हुई। उस शख्स की निगाहों के जमूद से जैसे उसके असाब को हल्का सा झटका लगा और रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ गई। तुम यहाँ? कुछ लम्हों बाद उसके लबों से गुर्राते हुए अंदाज में निकला, और वो एक जस्त में उसके सामने आन खड़ा हुआ। क्या मतलब? फरीना को उस शख्स की बदतमीजी पर जैसे ताव आ गया, मगर सब्र कर गई। तुम यहाँ क्यों चली आई? क्यों इस घर में कदम रखा? तुम्हें हिम्मत कैसे हुई? क्या मेरी बर्बादी का तमाशा देखने आई हो? ये देखना चाहती हो कि तुम्हारी बेवफाई ने मेरे सीने पर कितने घाव लगाए हैं? मुझ में जीने की उमंग बाकी है या नहीं? मैं खुद को बर्बाद करने वाले को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैं तुम्हारी गर्दन दबा दूंगा। मैं, कहते हुए उसने फरीना की गर्दन दबोच ली। फरीना की आंखें खौफ और दहशत से फैल गईं। ये कोई जुनूनी शख्स लगता है। अगर उसने वाकई गर्दन दबा दी तो? उसकी आंखों में वहशत थी। ये क्या बदतमीजी है? मैं वो नहीं जो तुम समझ रहे हो। मैं यहाँ मिसेस फारूकी से मिलने आई हूँ। तुम्हारे इस रवैये का मतलब क्या है? मेरी गर्दन छोड़ो। फरीना ने अपने हाथों से अपनी गर्दन पर जमे उसके हाथ हटाने चाहे, मगर उसने गिरफ्त मजीद मजबूत कर दी। फरीना का चेहरा सुर्ख हो गया, सांस घुटने लगी। मैं तुम्हें खूब जानता हूँ, तो मुझे मजीद बेवकूफ़ नहीं बना सकती। आज तुम मेरे हाथों से जिंदा नहीं बच सकती। मेरे जज्बात से खेलने वाली का अंजाम बहुत बुरा होगा। तलाल, ये क्या हरकत है? उसी वक्त मिसेस फारूकी अंदर चली आईं। कमरे के मंजर ने उन्हें दहला दिया। वो तीर किसी तेजी से तलाल की तरफ बढ़ी
और उसके हाथ फरीना की गर्दन से हटाने की कोशिश करने लगी। आप दरमियान में मत आए मामा, ये बड़ी मुश्किल से हाथ लगी है। आज मैं इससे इसकी जिंदगी छीन लूंगा। इन आंखों की जोत हमेशा के लिए बुझा दूंगा। आज के बाद ये आंखें किसी को धोखा देने के काबिल नहीं रहेंगी। बेटा, जो तुम समझ रहे हो ये वो नहीं है। ये तो मेरी दोस्त की बेटी है। इस शहर में आना हुआ तो मुझसे मिलने चली आई, और शायद एक आध दिन तक यहाँ क्याम भी करना हो। तुम हर चेहरे में आलिया का चेहरा तलाश करने लगते हो। ये कोई अच्छी बात नहीं। जो बेवफा हो उसकी यादों को दिलो दिमाग में क्या महफूज रखना। इसका बदला तुम खुद से और पूरी दुनिया से क्यों लेना चाहते हो बेटा? मामा का लहजा गुलूगीर हो गया। मामा, तलाल के असाब को जैसे झटका सा लगा। मामा की आंखों के आंसू उसे हमेशा झंझोड़ देते थे। मामा, आप प्लीज दुखी ना हो। मैं आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगा। उसने झट अपने हाथ फरीना की गर्दन से हटा दिए। फरीना ने देखा, उन आंखों की वहशत में कमी आती जा रही थी। तुम अब अपने कमरे में जाओ बेटा, या फिर असद के साथ किसी दोस्त की तरफ चले जाओ। नहीं मामा, मैं आराम करूंगा। मैं बहुत थक गया हूँ। वो वाकई थका हुआ लग रहा था। कहता हुआ कमरे से बाहर चला गया। मुझे अफसोस है बेटी, तुम्हें इस परेशानी का सामना करना पड़ा। मिसेस फारूकी के लहजे में नदामत थी। इट्स ऑल राइट। फरीना ने अपनी गर्दन मसली जो सुर्ख हो रही थी। क्या यही मिस्टर तलाल हैं? तुमने ठीक पहचाना। मैं तलाल की तरफ से बहुत परेशान हूँ बेटी। उसकी हालत ने मेरी रातों की नींद उड़ा दी है। ये मेरा एक अच्छा और फर्माबरदार बेटा था। इसकी जहानत की मिसालें पूरे खानदान में दी जाती थी। खानदान भर की लड़कियों की निगाहें उस पर थीं, मगर इसने इनमें से किसी को पसंद नहीं किया, और एक गैर खानदान की लड़की को दिल दे बैठा। न जाने वो उसे कहाँ मिली थी। आए दिन की मुलाकातों ने शदीद मोहब्बत का रूप धार लिया। वो तलाल के रोम रोम में समा गई। तलाल ने मुझसे साफ तौर पर कह दिया कि आलिया के सिवा वो किसी से शादी नहीं करेगा। मैं बेटे की जिद के हाथों मजबूर हो गई और उनके घर रिश्ता लेकर चली गई। मगर जानती हो बेटी, इसका नतीजा क्या हुआ? मुझे वहां से खाली दामन लौटना पड़ा। पता चला कि उस लड़की की शादी अपने तायाजाद से तय है, और अगले हफ्ते उसका ब्याह है। इस इंकिशाफ ने तलाल को बड़ा शौक पहुंचाया। वह नीम पागल हो गया। बाद में वो आलिया से मिला, उससे उसकी बेवफाई का बहुत पूछा। उससे दरख्वास्त की कि वो उसकी जिंदगी बर्बाद ना करे। मगर उस लड़की ने सारी कस्में भुलाकर रुखाई से कहा, उनके खानदान में गैरों में शादी करने का रवाज नहीं। उसके तायाजाद से उसकी मंगनी बचपन में हो गई थी। वो इस मंगनी पर राजी नहीं थी, इसीलिए उसने तलाल की तरफ कदम बढ़ाया। मगर इस मोहब्बत को उसके वालिदैन हरगिज कबूल करने को तैयार नहीं, इसीलिए वो अपने खानदान में शादी करने पर मजबूर है। वो अपने वालिदैन को हरगिज खफा नहीं कर सकती, और ना उनसे नाफरमानी कर सकती है। उसने मेरे बेटे का दिल चिकनाचूर कर दिया। वो कहीं का नहीं रहा। जिंदगी से उसका दिल उचाट हो गया। जीने की उमंग उसके दिल से रुखसत हो गई। वो महीनों अपने कमरे में बंद रहा, यार दोस्तों से मिलना छोड़ दिया, कहीं आना जाना तर्क कर दिया। उसके मिजाज की शगुफ्तगी आहों में बदल गई। उसकी आंखों से जहानत की बजाय वहशत झांकने लगी। आलिया ने उसे मुकम्मल बर्बाद कर दिया। वो उससे जहनी और दिली तौर पर बहुत ज्यादा करीब था। मुझसे बेटे की हालत देखी ना गई। मैंने सोचा मैं इसकी शादी कर दूंगी तो वो आलिया की बेवफाई का जख्म भुला देगा, एक नॉर्मल जिंदगी गुजारने लगेगा। मगर मैं उसके लिए जो लड़की पसंद करती ये उसका गला दबाने को दौड़ता है। हर लड़की में इसे आलिया की परछाई दिखाई देती है। उसकी बेवफाई का ये नतीजा निकला है। वो हर लड़की को बेवफा समझता है। मिसेस फारूकी रोने लगी। इजी आंटी, आप प्लीज पानी पिएं। फरीना ने ट्रॉली में रखे ग्लास में पानी उंडेल कर उनकी तरफ बढ़ाया। मिसेस फारूकी ने पानी का ग्लास ले लिया और चंद लम्हे वो लंबे लंबे सांस लेती रहीं। फिर बोली, तलाल का मसला यही है, किसी भी लड़की को देखते ही उस पर जुनूनी कैफियत तारी हो जाती है, उसका गला दबाने दौड़ता है, जिसका मुजाहरा तुमने अभी देखा है। मैं उसकी इस हालत पर बहुत परेशान हूँ। चाहती हूँ वो किसी तरह आलिया के आसेब से निजात हासिल करे और एक नॉर्मल जिंदगी गुजारने लगे। क्या तुम इस सिलसिले में मेरी कोई मदद कर सकती हो? मैंने तुम्हारा बड़ा नाम सुना है, इसीलिए तुम्हारे क्लिनिक पर चली आई थी। सारी बात सुनकर फरीना महज सर हिलाकर रह गई। गोया तलाल नफसियाती तौर पर हर लड़की को आलिया समझकर उसका गला दबाने के लिए बढ़ता है। ये आपने अच्छा किया जो आपने मुझसे मुलाकात कर ली। मेरे पास कई नफसियाती केस हैं, मगर तलाल का मामला ज़रा पेचीदा लगता है। मगर मैं कोशिश करूंगी कि किसी तरह वो नॉर्मल हो जाए। शुक्रिया बेटी। मैंने एक बात नोट की है आंटी।
کیا آپ نے بھی کی ہے؟ کون سی بات؟ مسز فاروقی چونکی۔ آپ کے آنسوؤں کا طلال پر خطر خواہ اثر ہوتا ہے، اس کی وحشتیں آپ کی آنکھوں کے آنسوؤں پر معدوم ہو جاتی ہیں، تب اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، وہ خرد کی دنیا میں لوٹنے لگتا ہے۔ میں جانتی ہوں، مگر میں چاہتی ہوں اس پر وحشتوں کے پڑنے والے دورے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں۔ میں پوری کوشش کروں گی آنٹی۔ وہ کچھ دیر سوچتی رہی، انگلی سے کنپٹی دباتی رہی۔ جس طرح اچانک طلال نے اس کی گردن دبوچی تھی، زیادہ جنونی ہونے پر وہ سچ مچ کسی کو گلا دبا کر مار سکتا ہے۔ یہ خاصی خطرناک صورتحال تھی۔ اسے بچا لو بیٹی، ایک لڑکی کی بے وفائی نے ایک خوبرو نوجوان کو توڑ پھوڑ دیا، ذہنی طور پر اور دلی طور پر بھی۔ مسز فاروقی، مجھے کچھ دن طلال صاحب کو اپنے مشاہدے میں رکھنا پڑے گا۔ ضرور بیٹی، اور اس کے لیے مجھے چند دنوں کے لیے یہاں آ کر رہنا ہوگا۔ آپ کو ناگوار تو نہیں گزرے گا؟ ناگواری کی کیا بات؟ کیونکہ یہ میرے بچے کی زندگی کا سوال ہے آنٹی، اس کے لیے ہمیں باقاعدہ پلاننگ کی ضرورت ہوگی، اور وہ پلاننگ کیا ہوگی میں آپ کو 2 ایک دن میں بتا دوں گی۔ فی الحال میں طلال کا کمرہ دیکھنا چاہتی ہوں، آؤ میرے ساتھ۔ مسز فاروقی اسے طلال کے کمرے میں لے آئیں۔ طلال کمرے میں نہیں تھا۔ فرینہ نے بغور کمرے کا جائزہ لیا اور مسز فاروقی کی طرف گھومی۔ کیا طلال کے کمرے کی سیٹنگ تب بھی ایسی ہی تھی جب اس کا عالیہ سے ملنا جلنا تھا؟ بالکل۔ تو آپ ایسا کریں، سب سے پہلے اس کمرے کی سیٹنگ بدلوا دیں۔ طلال کو ایک نیا ماحول ملنا چاہیے۔ اس لڑکی کی بے وفائی پر وہ اس چیئر پر جھولتا ہوگا جو بیڈ کے ساتھ پڑی ہے۔ اس کرسی پر بیٹھتے ہوئے اسے اب بھی اس کی یاد آتی ہوگی۔ اسے آپ وہاں بالکونی کے قریب ڈلوا دیں۔ آپ میرا مطلب سمجھ رہی ہیں نا؟ میں تبدیلی چاہتی ہوں تاکہ طلال کے ذہن اور دل میں بھی کسی تبدیلی کا احساس جاگے۔ اور ہاں، یہ گلدان ویران پڑے ہیں۔ آپ کے لان میں بہت خوبصورت پھول کھلتے ہیں، آپ روزانہ پھول گلدانوں میں سجا دیا کریں۔ تم جیسا کہو گی ویسا ہو جائے گا بیٹی۔ مسز فاروقی کے چہرے پر امید کی کرن تھی۔ اس لڑکی کے آنے سے انہیں خاصی ڈھارس ہوئی تھی۔ انہیں امید ہو چلی تھی شاید طلال نارمل ہو جائے، وہ اس لڑکی کی یادوں سے چھٹکارا پا کر اپنی خوشیوں کے حصول کے لیے کوشاں ہو جائے۔ ان کے دل میں اس کے سر پر صحرا سجا دیکھنے کا کتنا ارمان تھا۔ یہ ارمان حسرت میں بدل جاتا جب طلال پر وحشتیں حملہ آور ہوتی۔ اسی دم دروازے پر کھٹکا ہوا، طلال کی صورت نمودار ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں وہی جمود تھا، وہی اجنبیت تھی، اس سے پہلے کہ وحشتیں بڑھ کر جنون کی شکل اختیار کرتی۔ فرینہ بولی، آئیے طلال صاحب، میں آپ کا کمرہ دیکھ رہی تھی، خاصا خوبصورت ہے اور کشادہ بھی۔ اس بالکونی سے لان کا کتنا دل فریب منظر دکھائی دیتا ہوگا۔ آپ کو معلوم ہے نا، آپ کے لان میں بے شمار رنگ برنگے پھول کھلے ہیں۔ مجھے پھولوں سے نفرت ہے۔ اس کی آواز کھردری تھی۔ حیرت ہے، حالانکہ پھول قدرت کا حسین ترین تحفہ ہیں۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا؟ پھولوں کی اپنی زبان ہوتی ہے، آپ ان کی زبان سمجھنے کی کوشش کریں تو آپ پر زندگی کے بہت سے اسرار کھلیں گے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ زندگی آگے بڑھنے اور خوشبوؤں کا ہم سفر بننے کا نام ہے۔ تم مجھے یہاں سبق پڑھانے آئی ہو، وہ آنچ دیتے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ تو یہ تو بات سے بات نکلی تو میں نے کہہ دیا۔ ماما، یہ لڑکی کون ہے؟ کہیں کوئی ماہر نفسیات تو نہیں؟ آپ پہلے بھی ایسی خواتین کو یہاں لا چکی ہیں۔ میں آپ سے 1000 مرتبہ کہہ چکا ہوں میں بالکل ٹھیک ہوں، میں پاگل نہیں ہوں۔ آخر اب سمجھتی کیوں نہیں؟ آج پھر اس لڑکی کو یہاں لے آئیں آپ۔ غلط نہ سمجھو بیٹا، میں پہلے ہی بتا چکی ہوں، یہ میری دوست کی بیٹی ہے۔ ماما بولی، آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ بالکل سچ، آپ کہہ رہی ہیں تو مان لیتا ہوں، مگر ماما میں چاہوں گا کہ آپ ان محترمہ پر یہ واضح کر دیں کہ میں اپنے معاملات میں کسی کی مداخلت پسند نہیں کرتا، نہ ہی یہ پسند کرتا ہوں کہ کوئی بلا اجازت میرے کمرے میں گھس آئے۔ فرینہ کو میں لائی تھی بیٹا، پورا گھر دکھا رہی تھی، تمہارا کمرہ بھی اس گھر میں شامل ہے، ماما نے نرمی سے کہا۔ ایک بات پوچھوں طلال صاحب؟ فرینہ نے پوچھا۔ تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں دوں گا، وہ ناراض بچے کی طرح بولا۔ آپ اتنے خفا خفا سے کیوں ہیں؟ کیا آپ گھر آئے مہمانوں سے اس طرح کا سلوک کرتے ہیں جبکہ آپ کی شخصیت خاصی متوازن اور مکمل دکھائی دیتی ہے؟ پھر یہ غلط رویہ کیوں؟ فرینہ کی بات پر طلال کی بھویں سکڑ گئیں۔ آپ اسے یہاں سے لے جائیں۔ چلیے آنٹی، مجھے اگر معلوم ہوتا طلال صاحب میرا اپنے کمرے میں داخلے کا اتنا برا منائیں گے تو کبھی اس طرف کا رخ نہ کرتی۔ ویسے طلال صاحب، کیا آپ ہمارے ساتھ چائے پینا پسند کریں گے؟ اگر کبھی موقع ملا تو آپ کو اپنے ہاتھ کی چائے پلاؤں گی، خاصی اچھی چائے بنا لیتی ہوں میں نے آپ سے آپ کے سگڑاپے کے بارے میں نہیں پوچھا۔ اس کے جواب پر وہ مدھم انداز میں مسکرا دی۔ چلیے آنٹی، وہ کمرے سے باہر آ گئی۔
मिसेस फारूकी ने उसे फरखंदा और असद से भी मिलवाया। सोनिया से वो पहले ही मिल चुकी थी। तीनों खासे हंसमुख थे, बात से बात निकालने वाले। इतने बज़ला संज लोगों में तलाल की ऐसी हालत, हैरत की बात थी। हैरत है आप तीनों मिलकर भी तलाल साहब की हालत ना बदल सके, उसे हैरत थी। वो हम में आकर बैठते ही नहीं, अपने कमरे में बंद रहते हैं। हालांकि पहले ऐसा नहीं होता था। वो हमसे हंसी मजाक करते थे, खूब हंसते बोलते थे, हमें घुमाने फिराने ले जाते थे। मगर आलिया की बेवफाई ने हमसे हमारा प्यारा भाई छीन लिया, उनसे उनकी शानदार शख्सियत छीन ली। वरना भाई खानदान भर में अपनी जहानत और वजाहत के बायस मशहूर थे। मगर अब तो खानदान वाले उन्हें देखकर दबे दबे अंदाज में उनका मजाक उड़ाते हैं। मामा ने ताई से और चची से भी कहा कि वो अपनी किसी लड़की को भाई की शरीके सफ़र बना दे। वो नॉर्मल हो जाएंगे, आलिया की परछाइयों से छुटकारा पा लेंगे। मगर सबने कोरा जवाब दे दिया। कहने लगी, इस पागल लड़के के लिए वो अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। खुदगर्ज लोग। जब भाई नॉर्मल थे तो इसी खानदान की लड़कियां उनके अतराफ हर वक्त मौजूद रहती थी। सच है, मुश्किल में कोई किसी का साथ नहीं देता। फरखंदा खासी तलखी से कह रही थी, फरीना उसे बगौर सुनती रही। इसका मतलब है सबने उनसे दामन खींच लिया। बिल्कुल, चच्ची पहले उनके सदके मारी जाती थी, ताई उनकी बलाई लेते न थकती थी। मगर नज़र बदलने में उन्होंने लम्हा भर को देर न लगाई। आपके खानदान के नारवा रवैये ने भी तलाल साहब के केस को मजीद बिगाड़ा। अगर सब उन्हें वही तवज्जो और प्यार देते तो शायद उनकी वहशतें इतनी ना बढ़ती। खैर, मैं कोशिश करूंगी तलाल साहब को समझ जाऊं। इस सिलसिले में आप सबको मुझसे ताउन करना होगा। हम आपसे हर तरह के ताउन के लिए तैयार हैं। असद बोला। थैंक यू, शुक्रिया तो हमें आपका अदा करना चाहिए। आपने अपना वक्त निकाल कर भाई को। ये मेरा फ़र्ज़ है, मेरा प्रोफेशन ही ऐसा है। दरअसल हमारे पास वही लोग आते हैं जिनके दिलो दिमाग को धचका लगा होता है, या किसी वजह से ज़हन और उनके दिल में तवाज़ुन नहीं हो पाता। भाई ठीक हो जाएंगे ना? सोनिया बहुत फिक्रमंद थी। तुम दुआ करो सोनिया। फरीना ने उसका कंधा थपथपाया। मैं आपसे एक ज़ाती सवाल पूछ सकती हूँ? फरखंदा ने पूछा। पूछो। फरीना ने इजाज़त दी। आपके घर में कौन कौन होता है? सिर्फ मैं और मेरी वालदा। और आपके बहन भाई और वालिद? हम सिर्फ दो अफराद हैं। मेरे वालिद का मेरे बचपन में इंतकाल हो गया था। मेरी अम्मी ने मुझे बड़ी मोहब्बत से पाला है। ज़माने की गर्म और सर्द हवाओं से बचाकर उन्होंने आज तक किसी कमी का एहसास नहीं होने दिया। आपकी कोई बहन नहीं। आप मुझे और सोनिया को अपनी बहन समझे और असद को भाई। फरखंदा फरीना के गले लग गई। लम्हा भर को फरीना की आंखों के गोशे भीग गए। इतनी मोहब्बत पर मिसेस फारूकी की शख्सियत और शफकत से वो पहले ही मरऊब थी। उनके बच्चों की फितरत में भी नरमी और प्यार था। उन सब के लिए अगर वो कुछ कर सके तो उसके लिए एजाज की बात होगी। मामा बता रही थी आप यहाँ रहेंगी। जी, तो ठीक है, आप मेरे और सोनिया के साथ रहिएगा हमारे कमरे में। मैं और सोनिया एक ही कमरे में सोते हैं। सोनिया बचपन से मेरे साथ सोती है, हालांकि उसका अपना कमरा भी है। फरखंदा बता रही थी। फरीना मुस्कुरा दी। हालांकि वो बहुत कम मुस्कुराती थी। वो खासी संजीदा लड़की थी। बाप के हयात ना होने से उसकी ज़ात में वक़ार आ गया था। वो जानती थी संजीदगी और मतानत से वो ज़िंदगी का कामयाबी से मुकाबला कर सकती है, और यही संजीदगी उसकी शख्सियत में एक वक़ार पैदा कर देती थी, जिसके सबब मुकाबिल उसे इज़्ज़त की निगाह से देखने पर मजबूर हो जाता था। अम्मी, मुझे एक केस के सिलसिले में चंद दिन घर से बाहर रहना पड़ेगा। बड़े अच्छे लोग हैं वो। मिसेस फारूकी और उनकी बेटियां बहुत मोहब्बत करने वाली हैं। अगर उनकी बजाय कोई और होता तो मैं मरीज को अपने क्लिनिक लाने को कहती, मगर मैं मिसेस फारूकी को इनकार नहीं कर सकी। फरीना, इतनी मेहनत ना किया करो, और बेटा यूं किसी के घर में जाकर रहना मुझे पसंद नहीं। वो शरीफ लोग हैं अम्मी, और फिर आपको अपनी बेटी पर एतमाद होना चाहिए। इस दुनिया का मुकाबला करने की हिम्मत आपने ही दी है। और फिर अम्मी, आप बेफिक्र रहें, मैं आपको मिसेस फारूकी से मिलवाऊंगी, आपकी तसल्ली हो जाएगी। मुझे तेरी तरफ से बड़ी फिक्र है। तेरा घर बस जाए तो मैं सुकून से मर सकूंगी। कैसी बातें करती हैं आप अम्मी? सच कहती हूँ बेटी, तेरे जोड़ का कोई अच्छा रिश्ता मिले तो मैं तेरे हाथ पीले कर दूँ। अम्मी, मैं आपको तन्हा छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। तेरी ये जिद मैं हरगिज नहीं मानने की। मैंने करीमन बुआ से कह रखा है, कोई अच्छा लड़का मिले तो बताएं। बस मैं अब इनकार ना सुनूंगी। मेरी तन्हाई के ख्याल से तू अपनी जिंदगी बर्बाद करे, हरगिज नहीं। अम्मी, मुझे सुबह मिसेस फारूकी की तरफ जाना है, मैं चंद कपड़े बैग में रख लो। उसने उनकी बात के जवाब में कहा तो सिर्फ ये, मैं तुझे खुद वहां छोड़कर आऊंगी, अपनी पूरी तसल्ली करूंगी, जैसे आपकी मर्जी।
صبح میں خود اس کے ہمراہ مسز فاروقی کی طرف آ گئی۔ یہ میری والدہ ہیں اور امی یہ مسز فاروقی۔ کیسی ہیں آپ؟ مسز فاروقی اخلاق سے مسکرائیں۔ فرینہ نے بتایا کہ یہ آپ کی طرف چند دن رہے گی تو میں خود اسے چھوڑنے چلی آئی۔ اچھا کیا، میں خود فرینہ سے کہہ رہی تھی کہ اپنی امی سے ملواؤ۔ ماشاءاللہ سے آپ کی بیٹی بہت ہونہار ہے، بہت ہمدرد اور نیک۔ میرا مسئلہ اس نے بڑے غور سے سنا۔ میری بیٹیوں کو بھی فرینہ بہت پسند آئی ہے۔ ان میں ایک دن میں ہی اچھی خاصی دوستی ہو گئی ہے۔ مجھے امید ہے فرینہ طلال کو نارمل زندگی کی طرف لے آئے گی۔ آپ دعا کریں طلال جلد ٹھیک ہو جائے۔ اس کے سر پر صحرا دیکھنے کا مجھے بہت ارمان ہے۔ مسز فاروقی کے ساتھ ساتھ فرخندہ اور سونیا سے مل کر امی مطمئن ہو گئی۔ اچھے لوگ تھے، نیک خاندان تھا۔ فرینہ کو یہاں رہنے میں کسی نقصان کا سامنا نہیں ہوتا۔ فرینہ عموماً ایسے کیس نہیں لیتی جس میں اسے کسی کے یہاں جا کر رہنا پڑے۔ آپ کے یہاں رہنے کا یہ پہلا اتفاق ہے۔ آپ کی ذات نے شاید اسے یہ اعتماد دیا ہے اور پھر میں بھی مطمئن ہوں۔ آپ بے فکر رہیں، فرینہ میری فرخندہ اور سونیا جیسی ہے۔ مسز فاروقی نے انہیں کھانے پر روک لیا۔ سب کے ساتھ میز پر کھانا کھاتے ہوئے ان کے دل میں ایک انہونی خواہش نے سر اٹھایا۔ اتنا اچھا ہو اگر فرینہ اس خاندان کی بہو بن جائے۔ ان خاتون کے 2 بیٹے ہیں، دونوں میں سے کسی ایک سے فرینہ کی بات بن جائے تو ان کے سر کا بوجھ اتر جائے۔ انہیں فرینہ کے لیے ایسے نیک اور شریف خاندان کی تلاش تھی، اور کیا وہ لوگ اپنی حیثیت سے نیچے آنا پسند کریں گے؟ فرینہ کا باپ اس کے سر پر نہیں۔ وہ اپنی سوچ پر ایک گہرا سانس بھر کر رہ گئی۔ وہ کیا سے کیا سوچنے لگی تھی۔ فرخندہ اور سونیا کے ساتھ اس کا وقت اچھا گزرا۔ وہ دونوں اسے اپنے کمرے میں لے گئی۔ سونیا اسے اپنی کیسٹس کا کلیکشن دکھاتی رہی اور فرخندہ اپنی کتابوں کا ذخیرہ۔ سچ فرینہ، آپ بالکل اجنبی نہیں لگتی۔ کتنا اچھا ہوتا اگر آپ ہماری بہن ہوتی۔ سونیا نے اس کے گلے میں بازو ڈالتے ہوئے بڑے مان سے کہا۔ میں تمہاری بہن ہی ہوں سونیا۔ اتنا اچھا ہو طلال بھائی نارمل ہو جائیں، پھر اس گھر کی رونقیں خوشیاں واپس لوٹ آئیں گی۔ آپ کا کیا خیال ہے فرینہ؟ وہ ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ انشاءاللہ، اس نے پر یقین لہجے میں کہا۔ صبح وہ لان میں چہل قدمی کے لیے آئی تو سامنے گلاب کے پھول کھلے ہوئے تھے۔ اس نے گلاب کے پھولوں کو توڑا اور طلال کے کمرے میں جھانکا۔ وہ بے خبر سو رہا تھا۔ سوتے میں اس کے چہرے پر بہت معصومیت تھی۔ گہری نیند میں اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکان تھی۔ اب سے پہلے اس نے اس کا وحشت زدہ چہرہ ہی دیکھا تھا۔ وہ لمحہ بھر کو ٹھٹکی، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی نگاہیں اس کے چہرے پر مرکوز رہیں، اور پھر دبے پاؤں آگے بڑھ کر اس نے سائڈ ٹیبل کے گلدان میں گلاب کے پھول لگا دیے۔ ان پھولوں کی خوشبو سے سارا کمرہ مہک اٹھا، جس سے انتہائی خوشگوار سا احساس جاگا۔ وہ جانے کو مڑی اور بے خیالی میں تپائی سے ٹکرا گئی۔ تبھی گھبرا کر اس نے طلال کی طرف دیکھا اور دھک سے رہ گئی۔ وہ کھلی آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا، نیند سے مخمور سرخ سرخ آنکھیں جن میں وحشتیں ہلکورے لے رہی تھیں۔ تم یہاں؟ خشک لہجے میں پوچھا گیا۔ جی میں۔ تپائی اپنی جگہ واپس رکھتے ہوئے اس نے خود کو سنبھال لیا۔ تم یہاں کیا کر رہی تھی؟ آپ نے شاید دیکھا نہیں، لان میں کتنے خوبصورت گلاب ہیں، ان کی خوشبو نے روح کی ساری تھکن دور کر دی۔ اس لیے میں یہ گلاب آپ کے کمرے کے لیے بھی لے آئی۔ دیکھے تو کمرے کا ماحول کس قدر خوشگوار اور دل فریب ہو گیا ہے۔ آئیے ذرا لان میں چہل قدمی کرتے ہیں۔ ہرا بھرا لان، خوبصورت پھول اور چڑیوں کی چہچہاہٹ سن کر آپ کی طبیعت پر چھائی ساری بزمردگی دور ہو جائے گی۔ طلال صاحب، میری طبیعت کو کیا ہوا؟ وہی کھردرا لہجہ تھا۔ میں نے کب کہا کہ طبیعت کو کچھ ہوا ہے؟ بس ایسے ہی میرا دل چاہا کہ آپ کے ساتھ چہل قدمی کی جائے۔ جی نہیں محترمہ، آپ تشریف لے جائیے اور آئندہ میرے کمرے میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ اور یہ پھول میرے کمرے میں کیوں لگائے ہیں؟ کس کی اجازت سے؟ اپنے دل کی اجازت سے۔ وہ مسکرائی اور ان گہری گہری آنکھوں میں غصہ مزید نمایاں ہو گیا۔ دل کی باتیں سراسر بکواس ہوتی ہیں، جو دل کی مانتا ہے وہ زخم اٹھاتا ہے۔ میں نے بھی عالیہ کو دل میں… وہ ایک دم چپ ہو گیا۔ جی کہیے، سب کچھ کہہ ڈالیے جو آپ کے اندر ہے۔ کہہ سن لینے سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ طلال صاحب، یوں گھٹ گھٹ کر آپ خود پر ظلم کر رہے ہیں۔ شاید آپ کو اندازہ نہیں، آپ کا یہ رویہ آپ کی والدہ کے لیے کس قدر تکلیف کا باعث ہے۔ آپ نے محض ایک لڑکی کی بے وفائی پر خود پر زندگی اور خوشیوں کے دروازے بند کر دیے ہیں۔ اپنی زندگی اس کمرے کی 4 دیواری تک محدود کر لی ہے۔ خود کو دوسروں کے لیے آپ نے قابل رحم بنا لیا ہے۔ کیا چاہتے ہیں آپ؟ سب آپ کی حالت پر رحم کھائیں؟ جو دھوکہ آپ کے ساتھ ہوا اس کے لیے آپ کے ساتھ مل کر آنسو بہائیں؟ خود ترسی چھوڑ دیجئے، خود کو سنبھالیے۔ بہادر لوگ اس طرح کسی ایک ٹھوکر پر
मायूसियों की दलदल में नहीं डूब जाया करते, ना ही अपने साथ साथ अपने घर वालों को अजियत देते हैं। वो कहती चली जा रही थी, शट अप, मैंने अपनी ज़ातियात में दखल अंदाजी की किसी को इजाज़त नहीं दी। तुम यहाँ से चली जाओ और ये फूल भी साथ ले जाओ। मुझे फूलों से नफरत है, मुझे तुमसे भी नफरत है, इस दुनिया के सारे खूबसूरत जज्बों से नफरत है। उसने बरहमी से गुलदान उठाकर सामने दीवार पर दे मारा। वो अगर साइड में ना हो जाती तो यकीनन जख्मी हो जाती। गुलाब के फूलों की पत्तियां अतराफ में बिखर गईं और गुलदान के कांच भी। आप बहुत बेहिस हैं और साथ में बेरहम भी। वो चुपते हुए लहजे में बोली, मैंने तुमसे अपने मुतल्लिक राय नहीं मांगी। उसने अपने बालों में उंगलियां फंसा लीं और आंखें बंद कर ली, जैसे सारी दुनिया से लाताल्लुक हो गया हो। सामने खड़ी उस लड़की से भी, जिसकी बातें उसके जहन पर कारी ज़र्ब लगाती थीं, जिसकी शख्सियत उसके तन मन में अजीब सी सनसनाहट जगा देती थी। उसमें उसे आलिया का अक्स दिखाई देता था। वो बेदम सा बिस्तर पर गिर गया और वो कमरे से बाहर आ गई। सामने फरखंदा खड़ी थी। सुबह बखैर फरीना जी। सुबह बखैर। वो मध्यम अंदाज में मुस्कुराई। सुबह की चाय चलेगी ना? बिल्कुल, मगर तलाल के लिए भी चाय बनाना। मैं उसे खुद देकर आऊंगी। जितनी देर में चाय तैयार होती वो मुंह हाथ धोकर बालों में ब्रश कर चुकी थी। फरखंदा ट्रे में कप रख कर ले आई। ये चाय ले जाइए, मगर भाई इस वक्त सो रहे हैं। फिक्र ना करो, मुझे सोए हुए को जगाने का फन आता है। वो शरारत से मुस्कुराई। फरखंदा हंस दी। खटके पर तलाल ने दरवाजे की तरफ देखा। वो फिर सामने ट्रे हाथ में लिए अंदर आ गई। मैंने सोचा आज आपके साथ चाय पी जाए। सुबह की चाय का अपना ही मजा है। वो उसके माथे के तेवरों को नजरअंदाज किए बिना चाय बनाने लगी और तलाल के जहन की रगें यकलख्त खिंच गईं। ये अंदाज देखकर उसे याद था, आलिया भी चाय उसके साथ पीना पसंद करती थी। चाय की चुस्कियां भरते हुए वो मज़े से इधर उधर की हजारों बातें करती और वो उसकी आंखों के साथ साथ उसकी बातों के सहर में डूब जाता। आलिया, वादा करो तुम हमेशा मेरी रहोगी, इसी तरह सारी उम्र मेरे साथ साथ रहोगी। वो जज़ब से कहता और फिर वो हंस देती। वो उसकी हंसी की खनक में खो जाता था। आलिया ने सोनिया और फरखंदा से खूब दोस्ती कर ली थी। वो उनसे दोस्ती के बहाने उनके पास आती रहती, चूंकि उसके घर वालों को उन तीनों की दोस्ती का इल्म था, इसीलिए उन्हें उसके वहां आने जाने पर कोई एतराज नहीं होता था। मगर जिस दिन उन्हें उसके और तलाल के बारे में इल्म हुआ वो तब से नहीं आई और तलाल की दुनिया अंधेर हो गई। वो अपने घर वालों के सामने अपनी शराफत और फर्माबरदारी का बुत नहीं तोड़ना चाहती थी, इसीलिए उसने कितनी आसानी से अपना दामन छुड़ा लिया था। ये ले चाय। फरीना ने मुस्कुराकर चाय का कप उसकी तरफ बढ़ाया। वो बुत बना बैठा रहा, पत्थर की तरह साकित। सुबह की चाय के साथ साथ गरम गरम बातें इंसान को दिन भर तरोताज़ा रखती हैं, मगर मेरे ख्याल में आपके पास बातों का ज़ख़ीरा बहुत कम है। चलिए कोई बात नहीं, मैं बातें करूंगी और आप सुनिएगा। अच्छा ये बताइए, आपको म्यूज़िक का शौक है? अरे हाँ, याद आया, मैंने आपके कमरे में कैसेट्स का कलेक्शन देखा था। ठहरिए, मैं अपनी पसंद का गाना लगाती हूँ। वो खुद बोल रही थी। वैसे आपके पास काफ़ी कलेक्शन है, खासे जिंदा दिल और शौकीन मिजाज हैं आप। मगर मैं जब से आई हूँ मैंने आपको गुमसुम देखा है, या फिर गुस्से में। आपको पता है गुस्से में इंसान की शक्ल बिगड़ जाती है, नाक और कानों से धुआं निकलने लगता है। वह चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक कैसेट डेक में लगा दी। नजर के सामने जिगर के पास कोई रहता है, तलाल के जहन में झमाका सा हुआ। ये गाना आलिया को पसंद था, वो हमेशा यही गाना लगाया करती थी। और अब ये लड़की, दर्द की एक तेज लहर ने जैसे उसके अंदर कुछ काट कर रख दिया। वो उस दगाबाज की यादों से छुटकारा चाहता है। और ये लड़की, बंद करो ये बकवास, वो चिल्लाया। क्यों, आपको ये गाना पसंद नहीं? वो उसकी बदलती कैफियत को उतनी देर देखती रही। यकीनन इस गीत का उसकी जिंदगी में गहरा अमल दखल है। तुम क्यों मेरे सामने चली आती हो? भला क्यों मेरे असाब पर सवार होना चाहती हो? तुम कौन हो और क्यों इस तरह मेरी जिंदगी में दखल अंदाजी कर रही हो? मैं तुम्हारी सूरत तक देखना नहीं चाहता। चली जाओ मेरे सामने से। उसकी कैफियत जुनूनी हो रही थी। आपने अब तक चाय नहीं पी, ठंडी हो गई है, चलिए मैं दूसरी बना लाती हूँ, वो बड़े आराम से कह रही थी। वो इस लड़की से 2 दिन में ही आजिज आ गया था, उससे चिढ़ने लगा था। उसके सामने आते ही उसके अंदर जैसे उबाल से उठने लगते थे। तलाल साहब, ऐसा करते हैं, आज कहीं घूमने का प्रोग्राम बनाते हैं। मैं आपको लंबी ड्राइव पर ले जाऊंगी, फिर हम कहीं बाहर डिनर करेंगे। मैं कहीं आता जाता नहीं। वही कड़वा लहजा था। क्यों, आप किसी से डरते हैं क्या? मैं किसी से नहीं डरता।
تو پھر اس کمرے میں کیوں مقید رہتے ہیں؟ میری مرضی۔ آپ مان لیجئے طلال صاحب، آپ ایک لڑکی کے دھوکے کے عکس میں پوری دنیا کو دیکھنے لگے ہیں۔ آپ ڈرتے ہیں کہیں کسی موڑ پر آپ کسی دوسری لڑکی سے متاثر ہو گئے تو آپ کو پھر کسی نئے دھوکے کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یاد رکھیے، ہر ایک کی فطرت میں دھوکہ دینا نہیں لکھا ہوتا۔ ضروری نہیں ایک لڑکی نے آپ کو دھوکہ دیا ہے تو کوئی دوسری بھی آپ کو چھوڑ کر چلتی بنے گی۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کے سارے دکھ اپنے دامن میں سمیٹ لے، آپ کا ہاتھ تھام کر آپ کی دنیا کو کسی ایسے گوشے میں لے جائے جہاں خوشیاں اور مسرتیں آپ کی منتظر ہوں۔ تم اپنی بک بند کرو، وہ جیسے تھک رہا تھا۔ ایک شرط پر۔ بولو۔ آپ کو میرے ساتھ ڈرائیو پر چلنا ہوگا۔ وہ چپ رہا۔ خاموشی کا مطلب رضامندی ہوتی ہے۔ بس ہم سب چل رہے ہیں، فرخندہ، سونیا اور اسد بھی۔ سونیا اور فرخندہ حیران تھی۔ بھائی نے ہم سب کے ساتھ جانے کی حامی بھر لی، حالانکہ وہ گوشہ نشین ہو چکے ہیں۔ بھئی آپ کو مان گئے فرینا جی، آپ یقیناً بھائی کو زندگی کی طرف واپس لے آئیں گی۔ کب چلنے کا پروگرام ہے؟ شام کو۔ اوکے، مگر اس سے پہلے زہرا چچی آ گئیں اپنی بیٹی فائقہ سمیت۔ یہ لڑکی کون ہے بھلا؟ وہ گھور گھور کر فرینا کو دیکھتی رہیں۔ امی کی دوست کی بیٹی ہیں، ہمارے یہاں چند روز رہیں گی، سونیا نے بتایا۔ اوہ اچھا اچھا، مگر کیا اسے علم ہے یہاں ایک خبتی اور سر پھرا لڑکا رہتا ہے؟ اگر وہ اس پر حملہ آور ہو گیا تو بیچارہ بچہ، مجھے تو رہ رہ کر اس پر ترس آتا ہے۔ ایک لڑکی کے پیچھے اس نے اپنی زندگی برباد کر لی، کسی کام کا نہیں رہا۔ اگر ذرا بھی وہ اپنے حواسوں میں ہوتا تو میں فائقہ کی شادی اس سے کر دیتی، مگر امی وہ پاگل کیا میرے لیے ہی رہ گیا ہے؟ فائقہ نے منہ بنایا اور فرخندہ کو غصہ آ گیا۔ پہلے تم اسی پاگل کے ارد گرد منڈلاتی رہتی تھی، اس کی ایک نظر کی متمنی تھی۔ وقت وقت کی بات ہے، اور پھر انسان ڈیفیکٹو چیزوں کو سنبھال کر نہیں رکھ سکتا۔ اگر وہ آج انسانیت کے جون میں آ جائے تو میں اس سے اب بھی شادی کے لیے تیار ہوں، مگر میں جانتی ہوں وہ ساری زندگی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ پور بوائے۔ فائقہ کی بکواس شروع ہو چکی تھی۔ چچی فائقہ کی زبان کو لگام دیں آپ۔ فرخندہ تاؤ کھا رہی تھی۔ لو بھلا سچائی پر اتنا تل ملا کیوں رہی ہو؟ فائقہ نے کیا کہہ دیا؟ سارے خاندان کو پتا ہے اس نے خود کو ایک لڑکی کے لیے تباہ کر لیا، ساری دنیا سے الگ تھلگ ہو گیا، اس پر پاگل پن اور جنون کے دورے پڑتے ہیں، اسی لیے کوئی اسے اپنی لڑکی دینے کو تیار نہیں۔ اگر اس نے دورے کی حالت میں اس کا گلا دبا دیا تو؟ چچی خوب ہاتھ نچا رہی تھی اور دروازے کے ساتھ کھڑے طلال پر یہ کڑوی باتیں سن کر جیسے جنون سوار ہو گیا۔ ہاں، مجھ پر جنون کے دورے پڑتے ہیں، میں سب کا گلا دبا دوں گا، ہر اس لڑکی کا جس کے دل میں دھوکہ ہوگا۔ وہ فائقہ کی طرف لپکا اس کا گلا دبوچنے کے لیے۔ امی، فائقہ چچی کے پیچھے چھپ گئی، وہ تھر تھر کانپ رہی تھی۔ فرخندہ، اس پاگل کو پیچھے ہٹاؤ، چچی چیخیں۔ آپ ایسی باتیں نہ کرتی جس پر بھائی کو غصہ آتا۔ فرخندہ نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ میں پاگل نہیں ہوں چچی، سمجھی آپ؟ میں پاگل نہیں ہوں۔ طلال نے غصے سے ان کے پیچھے چھپی فائقہ کا بازو دبوچ لیا۔ مارے تکلیف کے فائقہ کے منہ سے چیخیں نکل گئیں۔ امی مجھے بچائیں، یہ جنونی آدمی مجھے مار دے گا۔ ہاں، میں تمہیں مار دوں گا۔ اس کی آنکھوں میں وحشتیں ناچ رہی تھیں، چہرہ لال ہو رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے فرخندہ؟ فرینا کے لیے اندر کا منظر ٹھٹکا دینے والا تھا۔ یہ سب چچی اور فائقہ کی فضول باتوں کا اثر ہے، جو بھائی آپے سے باہر ہو گئے، فرخندہ نے بتایا۔ فرینا طلال کے قریب آ گئی۔ طلال، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ فائقہ کا بازو چھوڑیے، تم کون ہو ہمارے درمیان دخل دینے والی؟ وہ اس پر الٹ پڑا۔ آپ شاید یہ بھول گئے ہیں طلال، ہم بہت اچھے دوست ہیں، ہم نے لانگ ڈرائیو کا پروگرام بنایا ہے، یہ دیکھیے میں تیار ہوں، اور آپ نے ابھی تک کپڑے بھی نہیں بدلے، حالانکہ آپ کو اس وقت تک تیار ہو جانا چاہیے تھا۔ کیا اچھے دوست یوں ہی وعدہ خلافی کرتے ہیں؟ میں نے فرخندہ اور سونیا کو بھی تیار کر لیا تھا۔ آپ پلیز جلدی سے تیار ہو جائیں اور فائقہ کا بازو چھوڑ دیجئے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کرنا بزدلوں کا شیوا ہے، جبکہ آپ سمجھدار اور باشعور شخصیت ہیں، بہت نرم مزاج، ہر ایک سے محبت کرنے والے۔ نرم لہجہ پھوار کی مانند طلال کے تپتے سلگتے ذہن پر پڑا۔ فائقہ کے بازو پر اس کے ہاتھ کی گرفت از خود ڈھیلی پڑ گئی، اس کے بازو اطراف میں لٹک گئے۔ اوہو، اس فرما برداری کے کیا کہنے؟ چچی نے معنی خیز انداز میں دیدے گھمائے۔ خدا کے واسطے چچی، آپ مزید کوئی چنگاری مت پھینکیے، فرخندہ بولی۔ سونیا، تم طلال صاحب کو ان کے کمرے میں لے جاؤ اور ان کے کپڑے نکال کر دو۔ فرینا نے مزید بدمزگی کے خیال سے سونیا کو اشارہ کیا۔ آئیے بھائی، آپ جلدی سے تیار ہو جائیں، بڑا زبردست پروگرام بنایا ہے فرینا نے۔ سونیا طلال کا ہاتھ پکڑ کر اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔
دیکھا آپ نے امی، ایک غیر لڑکی کی اجارہ داری ہو گئی اس گھر پر۔ طلال کیسے حکم کا غلام بنا ہے، ہم بات کر لیں تو اسے دورے پڑنے لگتے ہیں، کاٹ کھانے کو دوڑتا ہے۔ امی مان لیں یہ سب ڈرامہ بازی ہے، طلال کوئی پاگل نہیں ہے، نہ ہی اس پر دورے پڑتے ہیں، ہمارے سامنے ڈھونگ رچایا جا رہا ہے۔ اگر جنونی ہوتا تو اس لڑکی کی بھی گردن دبوچ لیتا، مگر اس کے حکم پر تو سر جھکائے کھڑا ہے۔ فائقہ منہ ٹیڑھا کر کے بول رہی تھی۔ ہاں میں بھی دیکھ رہی ہوں ان لوگوں کے رنگ ڈھنگ۔ چچی نے گردن ہلائی۔ دیکھیے شاید آپ اسے مذاق سمجھ رہی ہیں، مگر طلال کی ذہنی کیفیت نارمل نہیں، اور اس کی ذمہ دار سراسر آپ ہیں۔ آپ سب کی غلط باتوں کے سبب اس پر جنونی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ اتنی بے حس مت بنے، آپ کو تو چاہیے تھا کہ اس لڑکی کے دھوکے پر اس کی دل جوئی کرتی، اس کی ہمت بڑھاتی۔ آپ نے اس کا مذاق اڑایا، اسے غلط رویہ اختیار کیا، اسے بالکل تنہا کر دیا۔ تم کون ہو ہمارے گھریلو معاملات میں دخل دینے والی؟ چچی غصے سے بولی۔ میں انسانیت کے ناطے دخل دے رہی ہوں، اور سونیا نے آپ کو بتایا ہے میں ان کی والدہ کی دوست کی بیٹی ہوں، فرینہ ٹھنڈے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ تمہاری ماں کہاں ہے؟ چچی نے سونیا سے پوچھا۔ وہ کسی کام سے باہر گئی ہیں، گھر کو ایک اجنبی لڑکی کے حوالے کر کے۔ فرینہ ہمارے لیے اجنبی نہیں ہے، یہ اپنوں سے بڑھ کر ہیں۔ دیکھیے پلیز آپ اس وقت جھگڑا مت کیجیے، آنٹی آ جائے تو آپ ان کے سامنے دل کی بھڑاس نکال لیجیے گا، مگر فی الوقت بدمزگی پیدا مت کرے۔ فرینہ کے لہجے کی نرمی برقرار تھی۔ تم کون ہوتی ہو ہمیں نصیحتیں کرنے والی؟ فائقہ تل ملائی۔ چھوڑیں فرینہ، اس کے منہ نہ لگیں، ہم جانتے ہیں بھائی سے ان کا رویہ کیسا رہا ہے۔ چچی اور فائقہ بڑبڑاتی واپس چلی گئیں۔ ماحول میں بدمزگی اور کھنچاؤ پیدا ہو گیا۔ اب کیا آؤٹنگ کا خاک مزہ آئے گا؟ سونیا بولی۔ تم بھول رہی ہو سونیا، یہ تفریح ہم نے طلال کے لیے رکھی ہے، ہمیں انہیں کسی بدمزگی کا احساس نہیں ہونے دینا چاہیے۔ تمہارا خود ہی کہنا ہے کہ ہر موڑ پر انہی رشتہ داروں نے انہیں دکھ دیا ہے۔ اسی دم طلال سامنے آ گیا، سفید کرتے شلوار میں دراز قد، سرخی مائل گندمی رنگت اور بے حد گہری گہری براؤن آنکھیں جن میں روشنیاں تھیں، مگر ان روشنیوں کے پس منظر میں ایک عجیب سی بیزاری تھی، ایک سوز تھا۔ لمحہ بھر کو فرینہ کے روم روم میں سنسناہٹ پھیل کر سناٹا چھا گیا۔ بلا شبہ وہ کسی کا بھی دل دھڑکا دینے کی اہلیت رکھتا ہے۔ عالیہ بدقسمت تھی جو اتنے شاندار شخص کی قدر نہ کر سکی اور اس کی یہ حالت بنا دی۔ اس کی شخصیت کو توڑ پھوڑ دینے والی یقیناً انسانیت کے دائرے سے خارج ہوگی۔ اہم فرخندہ اس کے بت بن جانے پر ہولے سے کھنکاری وہ جھینپ کر سیدھی ہو گئی۔ کہیں ایسا نہ ہو آپ علاج کرتے کرتے خود۔ معنی خیز انداز میں جملہ ادھورا چھوڑ کر فرخندہ نے سر گھمایا تو وہ جلدی سے بولی، میرے خیال میں چلیں، دیر ہو رہی ہے۔ فرینہ نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی جبکہ طلال اس کے برابر بیٹھ گیا اور فرخندہ اور سونیا پیچھے۔ طلال صاحب کہاں چلیں؟ فرینہ نے گاڑی گیٹ سے باہر نکالتے ہوئے پوچھا۔ میں بتاؤں؟ وہ جیسے خالی ذہن تھا۔ ہاں آپ ہی بتائیں، آج کا پروگرام آپ کے لیے ہے، وہ پوچھ رہی تھی اور وہ جیسے کسی تناؤ کے زیر اثر آ گیا۔ اچھا چلیے یوں کرتے ہیں، کہیں چل کر سوپ پیتے ہیں۔ فرینہ نے خود ہی اس کی مشکل آسان کر دی، وہ چپ رہا۔ طلال صاحب یہ بتائیے آپ نے کتنا عرصہ ہوا گاڑی چلانا چھوڑ دی ہے؟ حالانکہ سونیا نے بتایا ہے کہ آپ بہت اچھی ڈرائیونگ کیا کرتے تھے۔ چلیے واپسی پر آپ گاڑی چلائیے گا، مجھے گاڑی چلانا نہیں آتی۔ اس کا لہجہ تند ہو گیا۔ یہ تو آپ کی زیادتی ہے، سارا پروگرام آپ کے لیے بنا ہے اور آپ ہی دامن چھٹک رہے ہیں۔ دیکھیے ہم سب کا دل ٹوٹ جائے گا، سونیا اور فرخندہ کی بھی یہی مرضی ہے۔ اس نے گاڑی تائیوا کے سامنے روک دی۔ میز پر بیٹھنے اور ویٹر کو سوپ کا آرڈر دینے تک طلال جیسے کھویا کھویا سا رہا۔ اس کی آنکھیں جاگتے میں بھی جیسے کوئی خواب دیکھ رہی تھی۔ یہ ریسٹورنٹ، یہ ماحول، اس کے اندر جیسے تاریکیاں بڑھتی جا رہی تھیں۔ سوپ پیجیے، فرخندہ کی آواز ابھری، مگر وہ پتہ نہیں کہاں دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے عالیہ کی شبیہہ ڈول رہی تھی۔ کیا میں یہاں بیٹھ سکتی ہوں؟ عالیہ کی آواز اس کے کانوں میں گونجی، مگر یہ اس کا دھوکہ نہیں تھا، وہ سچ مچ سامنے تھی، ہمیشہ کی طرح تر و تازہ، ہنستی مسکراتی۔ وہ خود سے کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ مجھے امید تھی طلال تم یہاں ضرور آؤ گے، میری تلاش تمہیں یہاں کھینچ لائی ہے۔ میں سمجھتی تھی تم سب بھول گئے ہوگے، مگر لگتا ہے تم کچھ نہیں بھولے۔ تمہیں یاد ہوگا ہم اکثر اسی ٹیبل پر اسی ریسٹورنٹ میں سوپ پیا کرتے تھے، ڈنر لیا کرتے تھے، اور اس کے بعد آئس کریم۔ سچ مانو طلال تمہارے بعد میں بہت مرتبہ یہاں آئی، مگر سب پھیکا پھیکا سا لگا تھا، نہ اس ماحول نے مزہ دیا نہ یہاں کے سوپ نے، وہ مسلسل کہہ رہی تھی۔
اور طلال کے چہرے کے نقوش سخت پڑ گئے۔ گہری آنکھوں میں وحشتوں کے ساتھ ساتھ اندھیرے بھی ابھر آئے۔ کتنے بہت سے تکلیف دہ رنگ اس کے چہرے پر آ گئے تھے۔ اس کی مٹھیاں بھینچی ہوئی تھیں۔ تم کیوں یہاں آئی ہو؟ فرخندہ ہولے سے گھرائی۔ کیونکہ ہم دونوں اچھے دوست رہے ہیں، وہ مسکائی۔ صرف دوست؟ سونیا کا لہجہ تیکھا ہو گیا۔ ہاں، اب ہم میں صرف دوستی کا رشتہ رہا ہے، پرانے تعلقات تو زمانے نے نگل لیے۔ اس کے چہرے پر کوئی ملال نہیں تھا۔ دھوکہ دینے والا کیا جانے کہ دوستی کس جذبے کا نام ہے۔ میں جانتی ہوں تم سنگ دل ہو۔ تم یہ دیکھنے آئی ہو کہ تمہارے دھوکے نے طلال بھائی کی کیا حالت کر دی ہے، وہ زندہ بھی ہیں یا نہیں۔ جب تمہارا تعلق ختم ہو چکا تو پھر اس طرح ان کے زخم کریدنے کیوں چلے آئی ہو؟ ایک منٹ فرخندہ، فرینا نے اسے چپ کرایا۔ طلال کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا اور لب سختی سے بھینچے ہوئے تھے۔ طلال صاحب، آپ میرے ساتھ آئیے۔ فرینا نے اس کا بازو چھوا، وہ اسے ریسٹورنٹ سے باہر لے جانا چاہتی تھی۔ عالیہ کے یکلخت سامنے آنے سے اس کی حالت بگڑ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ اس پر دورہ پڑتا، وہ عالیہ کو اس کی نظروں سے دور کر دینا چاہتی تھی۔ طلال نے اس کا ہاتھ سختی سے جھٹک دیا، اپنی کرسی سے اٹھا اور سامنے بیٹھی عالیہ کی گردن دبوچ لی۔ میں تمہیں جان سے مار دوں گا، تم دغا باز ہو۔ سب لوگ متوجہ ہو گئے۔ یہ تماشا حیرت انگیز تھا اور دلچسپ بھی۔ لوگوں میں خسر پھسر شروع ہو گئی، جبکہ فرینا نے طلال کا بازو تھام لیا۔ طلال صاحب پلیز، آپ یہاں سے چلیے، سب دیکھ رہے ہیں۔ اس نے اس کے ہاتھ عالیہ کی گردن سے الگ کرنے چاہے۔ میں اسے مار دوں گا۔ اس کی حالت جنونی ہو رہی تھی۔ مجھے بچاؤ، عالیہ کے گلے سے پھنسی پھنسی آواز نکلی۔ فرخندہ اور سونیا خفت زدہ چہرہ لیے کھڑی تھی۔ سب کے سامنے تماشا بن جانے کے خیال نے انہیں ساکت کر دیا تھا۔ طلال صاحب، یہ عالیہ نہیں ہے، آپ کو ہر لڑکی پر عالیہ کا گمان ہوتا ہے۔ جس لڑکی نے آپ کو دھوکہ دیا، آپ سے دغا کیا، آپ اسے پل پل کیوں یاد رکھتے ہیں؟ آپ نے اسے اتنا ذہن پر سوار کر لیا ہے کہ آپ کو ہر طرف اسی کا چہرہ دکھائی دیتا ہے جس نے آپ سے بے وفائی کی۔ ایسی ہستی بھلا یاد رکھے جانے کے قابل ہے؟ آپ اسے بھلا دیں۔ قابل نفرین لوگ یادوں میں محفوظ رکھنے کے لیے نہیں ہوتے۔ دیکھیے، آپ نے عالیہ کے دھوکے میں کسی اور کی گردن دبوچ لی ہے اور سب لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ پلیز اس لڑکی کو چھوڑ دیجیے۔ عالیہ زرد پتے کی طرح تھر تھر کانپ رہی تھی۔ فرینا کے الفاظ سے طلال کی گرفت ڈھیلی ضرور پڑی، مگر اس نے عالیہ کی گردن نہیں چھوڑی۔ فرینا نے خود ہی طلال کے ہاتھ اس کی گردن سے ہٹا دیے اور اس کا بازو پکڑ کر باہر کی طرف چلی گئی۔ آئندہ طلال بھائی کے سامنے آنے کی کوشش مت کرنا، فرخندہ کے لہجے میں تنبیہ تھی۔ میں اب گھر جاؤں گا، گاڑی میں بیٹھتے ہی طلال نے کہا۔ وہ بہت تھکا تھکا لگ رہا تھا۔ آپ کس سے بھاگ رہے ہیں طلال صاحب؟ فرینا بغور اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ میں کسی سے نہیں بھاگ رہا، تو پھر آئس کریم کھانے چلتے ہیں۔ وہ ہلکی سپیڈ سے ڈرائیو کرتی رہی اور طلال آتی جاتی ٹریفک پر نگاہیں جمائے رہا۔ وہ ابھی تک کھچاؤ میں تھا۔ آپ آئس کریم میں کون سا فلیور پسند کرتے ہیں؟ فرینا اسے تناؤ کی کیفے سے نکال لینا چاہتی تھی۔ بھائی کو ونیلا پسند ہے، سونیا بولی۔ کیا سونیا صحیح کہہ رہی ہے طلال صاحب؟ فرینا نے پوچھا۔ وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ آئس کریم کھاتے ہوئے وہ مسلسل طلال سے ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی، ہلکی پھلکی باتیں۔ فرخندہ اور سونیا بھی ہنستی مسکراتی رہیں۔ طلال کے ماتھے کے بل آہستہ آہستہ کھلتے گئے اور اس کی آنکھوں سے وحشتیں معدوم ہوتی لگ رہی تھی۔ فرینا نے چپکے سے دیکھا، ان آنکھوں میں روشنیاں دیتے جگنو بہت دل فریب لگ رہے تھے۔ طلال صاحب، آپ فرخندہ اور سونیا کو لے کر باہر نکلا کریں۔ کبھی آئس کریم کھا لی، کبھی سوپ پی لیا، کبھی پکنک کا پروگرام بنا لیا کریں۔ یوں مل جل کر گھومنے پھرنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، وہ مدھم لہجے میں بولا۔ اور آپ ہنسنے میں بخل سے کام کیوں لیتے ہیں؟ وہ نرمی سے کہہ رہی تھی۔ نہیں تو؟ آپ کو معلوم ہے، ہنسی مایوسیوں کو شکست دیتی ہے، انسان میں جینے کا حوصلہ بلند کرتی ہے۔ اور میں نے دیکھا ہے، جب آپ مسکراتے ہیں تو آپ کے ساتھ ساری دنیا مسکرا دیتی ہے۔ پھر آپ ہنسنے میں کنجوسی سے کام کیوں لیتے ہیں؟ کیا آپ نہیں چاہتے آپ کے ساتھ ساری دنیا مسکرائے؟ وہ دم بخود بیٹھا تھا۔ یہ سامنے بیٹھی لڑکی، اس کا مدھم لہجہ، اس کا مدھر انداز اندر تک اتر جاتا تھا۔ اس کے نرم الفاظ پھوار کی مانند پڑتے تھے اور اندر تپتی سلگتی آگ کو معدوم کر ڈالتے تھے۔ آپ اور آئس کریم لیں گے؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ آپ کی مرضی۔ وہ بہت سعادت مند لگ رہا تھا۔ فرینا مسکرا دی، جبکہ فرخندہ اور سونیا ہنس دی۔
सोच लें भाई, कहीं मुरव्वत में आइसक्रीम पर आइसक्रीम खाकर आप अपना गला ना खराब कर लें। गला बच्चों का खराब होता है, समझी? पहली बार मद्धम सी मुस्कुराहट ने तलाल के लबों को छुआ था। ओह, तो आप बच्चे नहीं हैं? फरीना बोली। बिल्कुल। तो फिर बच्चों की तरह जिद क्यों करते हैं? खैर, अब आप अच्छे बच्चे बन गए हैं, है ना? फरीना का लहजा शरारती था। मैं जिद बिल्कुल नहीं करता। चलिए देख लेंगे। रात खाने पर तलाल बहुत नॉर्मल था। वो डाइनिंग टेबल पर सबके साथ बैठा मुस्कुराता रहा, बातें करता रहा। अम्मी उसकी हालत पर कदरे पुरसुकून थीं। उनकी मशकूर निगाहें बार बार फरीना पर जम जाती। ये लड़की उनके लिए मसीहा बनकर आई थी। इस लड़की की शख्सियत में कोई ऐसा सहर था जिसने तलाल के अंदर की वहशतें मादूम कर दी थी। इतने अरसे बाद उसे मुस्कुराते देखकर उनके अंदर गहरी तमानियत उतर गई थी। आप ये पुलाव लीजिए तलाल, ये मैंने आपके लिए अपने हाथों से बनाया है। फरीना ने अज़ खुद उसकी प्लेट में पुलाव डाल दिया। उसने इनकार नहीं किया। आहिस्ता आहिस्ता खाना खाता रहा और पहली मर्तबा उसकी तारीफ भी की। आपने पुलाव बहुत लजीज बनाया है। शुक्रिया। और ये कोफ्ते, ये भी बहुत मज़े के हैं। आप यकीनन खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। माँ बदौलत के जौहर आप पर आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगे तलाल साहब। वो हंसी और उसकी खनकती हंसी तलाल के अंदर रास्ता बना गई। बेटी, तुम्हारा बहुत शुक्रिया। तुम्हारी तवज्जो और मेहनत से तलाल नॉर्मल होने लगा है। आज पहली बार मेरे अंदर आसूदगी उतरी है। मैं तलाल की तरफ से मायूस हो चुकी थी। तलाल के जाने के बाद मिसेस फारूकी कह रही थी, तलाल बिल्कुल नॉर्मल हो सकते हैं अगर आप उनकी शादी कर दें। उन्हें मुसलसल किसी की तवज्जो और मोहब्बत की ज़रूरत है। उनकी शरीके सफ़र की दिलजोई और तवज्जो उनके दिल से आलिया की यादें मादूम कर देगी। वो कदम कदम पर आपके बेटे के साथ रहकर उसके दामन में खुशियां भर देगी। मैं तो राजी हूँ बेटा, मगर तलाल माने तो। क्या ऐसा नहीं हो सकता? तुम इस सिलसिले में उससे बात करो और राजी कर लो। मैं लम्हा भर को वो जैसे साकत हो गई थी। बेटी, वो तुम्हारी हर बात आसानी मान लेता है। तुम उसे हैंडल करना जानती हो। आंटी, आप बहुत बड़ी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल रही हैं। तुम्हारे बहुत एहसान हैं। मेरे बेटे की जिंदगी पर ये एक एहसान और कर दो। कोई लड़की है आपकी नज़र में? हाँ, अगर तलाल राजी हो जाए तो चट मंगनी और पट ब्याह कर डालूं। मैं उसे अच्छी तरह जानती हूँ। बहुत हमदर्द और मोहब्बत करने वाली है। बहुत मुखलिस। वो कह रही थी और फरीना के अंदर कहीं कुछ टूट गया। उसे ये नहीं भूलना चाहिए कि तलाल और उसका क्या ताल्लुक है। वो यहाँ महज तलाल के इलाज के लिए आई है। उसके क्लिनिक में कितने ही मरीज ऐसे आते हैं जिनका वो तवज्जो और लगन से इलाज करती है। उसे तलाल को भी इसी तरह से देखना चाहिए। मगर उसे लगा जैसे वो शख्स उसके अंदर आन बैठा है। और क्या सोचने लगी बेटी? मिसेस फारूकी की आवाज़ ने उसे चौंकाया। आंटी, मैं तलाल साहब को राज़ी करने की कोशिश करूंगी। उसने बर वक्त खुद को संभाल लिया, समझा लिया कि तलाल एक मरीज है और बस। सुबह हमेशा की तरह खूबसूरत थी, बहुत मुअत्तर और सुहानी। गुलाब के फूलों की खुशबू ने माहौल को सहर अंगेज बना दिया था। फसूखेज फिजा में परिंदों की बोलियां कानों में मधुर टपका रही थी। मगर फरीना को लगा जैसे उसके अंदर बेचैनियां आन ठहरी हैं। उसने गुलाब के फूलों को डंडियों समेत तोड़ लिया और अंदर जाने को मुड़ी। तभी सारे फूल मुकाबिल के कदमों में आन गिरे। वो उससे चंद कदम के फासले पर था। नामालूम कब से वो ख्यालों में डूबी गिरदोपेश से बेखबर थी। आप और इस वक्त वो लम्हा भर को गड़बड़ाई थी। आप रोजाना इस वक्त चहलकदमी करती हैं। मैंने सोचा आज आपका साथ दिया जाए। और ये फूल आपने मेरे लिए तोड़े थे? उन आंखों में रोशनियां थीं। जी। फिर इन्हें अपने हाथों से गुलदान में सजा दे। उसने गुलाब की बिखरी शाखें समेटकर फरीना की तरफ बढ़ा दी। उसने चुपचाप उन्हें थाम लिया। तलाल साहब, कभी आपने फूलों की जुबान समझने की कोशिश की है? अगर आप गौर करें तो इनकी खुशबू में पैगाम होता है। ये हमें मोहब्बत और खुलूस का दर्स देती है, जीने का हौसला पैदा करती है। ये खुशबू किसी एक जगह मुक़य्यद नहीं रहती, बल्कि फ़िज़ा में बिखर कर सारी दुनिया को मुअत्तर कर देती है। ज़िंदगी भी ऐसी ही शै है तलाल साहब, खुशबू की मानंद। उसे महदूद नहीं करना चाहिए, किसी एक मुकाम पर जकड़ना नहीं चाहिए, बल्कि खुशबू की तरह उसे उड़ाते रहना चाहिए। अगर किसी मोड़ पर कोई साथ छोड़ दे तो ज़िंदगी का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए, बल्कि हौसले से नई मंजिल की तलाश में आगे बढ़ना चाहिए। मैं आपका मतलब नहीं समझा। आसान सी बात है तलाल साहब। आप किसी का हाथ थाम लीजिए, शादी कर लीजिए।
यूं तनहा जिंदगी बोझ लगने लगती है। कोई साथी और हमसफर होगा तो आपके लिए रास्ते सहल हो जाएंगे। हर कदम पर सितारे और कहकशां बिखरी मिलेगी। शादी। लम्हा भर बाद ही उसकी फराख पेशानी पर लकीरें नमूदार हो गई। मुझे किसी हमसफर की जरूरत नहीं, इसलिए कि उसके बोलने से पहले ही फरीना ने बात काट दी। कोई गलत बात ना कीजिएगा तलाल साहब, अगर आप मुझे अपना दोस्त समझते हैं तो इतना यकीन कर लीजिए, दोस्त कभी गलत मशवरा नहीं देते, ना ही बुरा चाहते हैं। मैं जानती हूँ आपके लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं। आप बस मेरी बात मान लीजिए। आपके एक हाँ से इस घर की रूठी खुशियाँ वापस लौट आएंगी। वादा कीजिए तलाल साहब, आप मुझे इनकार नहीं करेंगे। मैंने बड़े मान से आंटी से हामी भरी है कि मैं इस सिलसिले में आपको मना लूंगी। वो चुप रहा, अलबत्ता उसकी आंखों में अजीब से रंग थे जिसे फरीना समझ न सकी। तो फिर अगले रोज उसने रुखसती की इजाजत चाही। इतनी जल्दी? मेरा मतलब है आपकी वजह से खासी रौनक थी, हमारा दिल भी लग गया था। और फिर तलाल भाई भी नॉर्मल थे, सोनिया बोली। वो अब नॉर्मल ही रहेंगे सोनिया, मगर बेटी कुछ दिन तो मजीद रुक जाती। इतनी भी क्या जल्दी है, मिसेस फारूकी ने कहा। आंटी, क्लिनिक पर मेरी गैर हाजिरी को कई दिन हो गए, और फिर अम्मी भी घर पर अकेली हैं। फिर अब मेरी क्या ज़रूरत है? तलाल साहब बिल्कुल नॉर्मल हो चुके हैं और शादी के लिए भी रजामंद हैं। ठीक है बेटी, मैं किसी दिन तुम्हारी तरफ आऊंगी। जी ज़रूर। वो वापस लौट आई, मगर उसे लगता था जैसे वो अपना आप तलाल की गहरी आंखों में छोड़ आई है। कई बार वो खुद को सरजंच कर चुकी थी, मगर बाज बातें इंसान के अपने इख्तियार में नहीं होती। ना ना करते रहो, दिल उस आफाकी जज्बे से फरार हासिल नहीं कर सकता। वो कितने दिन बेकल बेकल रही, बहुत उदास रही। बेटी तबीयत ठीक है? अम्मी बहुत दिनों से उसे समझने की कोशिश कर रही थी। जी अम्मी, इतना काम मत किया करो, इंसान को आराम भी करना चाहिए। अच्छा ये बताओ, मिसेस फारूकी के घर तुम्हारा दिल लगा या नहीं? मुझे वो बहुत अच्छी लगी थी, बहुत मिलनसार और मोहब्बत करने वाली। कितना अच्छा होता अगर तुम्हारा नसीब उस घर में जुड़ जाता। अम्मी, आप कैसी बातें कर रही हैं? मैं वहाँ एक मरीज का इलाज करने गई थी और आप। वो लड़का तलाल बहुत अच्छा है फरीना। अम्मी का लहजा मध्यम हो गया। जरूरी नहीं अम्मी, जो चीज़ आपको अच्छी लगे वो हासिल भी हो जाए। और अम्मी, मैं आपको एक बात आज साफ साफ बता देना चाहती हूँ, मैं हरगिज शादी नहीं करूँगी। हम दोनों माँ बेटी मिलकर जिंदगी गुजार सकते हैं। मेरी आंखें बंद होने के बाद क्या करोगी तुम? बेटी, तुम्हें किसी सहारे की जरूरत है, और वो सहारा एक शौहर ही तुम्हें दे सकता है। अम्मी प्लीज आप ऐसी बातें ना करें, ये मेरी दिली ख्वाहिश है बेटी। अगर तलाल के साथ। लम्हा भर को फरीना का दिल जोर से धड़का। दूसरे लम्हे वो हमेशा की तरह नॉर्मल थी, बहुत पुरसुकून। वो उस समंदर की मानंद थी जिसकी सतह पर सुकून होता है और जिसकी तह में हजारों तूफान मचलते हैं। अम्मी, आप ऊंचे ख्वाब देखना छोड़ दें। मेरा इस घर से ताल्लुक महज एक नफसियाती मौलिज का था। वो शख्स अब नॉर्मल हो चुका और मेरा ताल्लुक खत्म। सारी रात वो करवटें बदल बदल कर थक गई। ये नींद आ क्यों नहीं जाती? सुबह की अजान पर वो उठी, वुजू करके नमाज पढ़ी, तो कहीं दिल को सुकून आया। नाश्ते के बाद वो मामूल की तरह क्लिनिक जाने को तैयार थी। अच्छा अम्मी, इजाज़त। दोपहर खाने पर आओगी ना? अगर काम ज़्यादा ना हुआ तो आ जाऊंगी, वरना क्लिनिक में ही खा लूंगी। उसके असिस्टेंट ने क्लिनिक खोल लिया था। ज़्यादा मरीज नहीं थे, दो तीन मरीजों की अपॉइंटमेंट थी। फरीना सुकून और इत्मीनान से बारी बारी उनकी केस हिस्ट्री सुनती रही। तभी फोन बज उठा। दूसरी तरफ मिसेस फारूकी की आवाज़ थी, बहुत घबराई हुई। जी आंटी। फरीना बेटा, तुम जल्दी से घर आ जाओ। तलाल पर फिर जुनूनी कैफियत तारी हो गई है। आपने उनके मिजाज के खिलाफ कोई बात तो नहीं कर दी, या फिर कोई जहनी दबाव? सुबह आलिया का फोन आया था, फोन तलाल नहीं उठाया था। उस बदतमीज लड़की ने तलाल से उल्टी सीधी बातें की। उसके बाद से तलाल की हालत गैर है। आप फिक्र ना करें आंटी, सब ठीक हो जाएगा। वो अपनी असिस्टेंट को ज़रूरी हिदायत देकर मिसेस फारूकी के घर आ गई। वो खासी परेशान थी, जबकि फरखंदा और सोनिया की आंखें रोई रोई थी। वो बदतमीज हमारे भाई को सुकून से जिंदगी गुजारने नहीं देगी। पहले उसने अपनी बेवफाई और मक्कारी से उन्हें इस हाल तक पहुंचाया, और अब उनकी जिंदगी से निकल कर भी वो उनकी जिंदगी में शामिल रहना चाहती है। मैंने दूसरे फोन पर उसकी गुफ्तगू सुनी है। वो भाई से कह रही थी, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारे लिए अपने कजन से रिश्ता तोड़ने को तैयार हूँ। मैंने तुमसे बेवफाई अपने घर वालों के दबाव में आकर की थी। फरीना, ये लड़की भाई को पागल बना देगी।
وہ دوبارہ سے ان کی زندگی میں داخل ہونا چاہتی ہے۔ پلیز آپ ہی انہیں بچا سکتی ہیں۔ پہلے بھی آپ کی توجہ سے وہ نارمل ہوئے تھے اور اب کہاں ہیں؟ فرینہ ساری بات سن کر بولی، اپنے کمرے میں ہیں۔ ہم میں سے کوئی بھی ان کے سامنے جاتا ہے تو چلانے لگتے ہیں، الٹی سیدھی باتیں کرنے لگتے ہیں۔ یہ سب کیا ہے آخر؟ ایسا کب تک چلے گا؟ فرخندہ بہت جذباتی ہو رہی تھی۔ فرینہ چپ چاپ طلال کے کمرے کی طرف آ گئی۔ کمرے کا دروازہ بند تھا۔ وہ کتنی دیر دروازے سے باہر کھڑی رہی، بہت کچھ سوچتی رہی۔ پھر ہلکے سے دروازے پر دباؤ ڈالا۔ چرر کی آواز کے ساتھ دروازہ کھلا۔ وہ ایزی چیئر پر جھول رہا تھا، آنکھیں بند کیے کرسی کے پوچھ سے سر ٹکائے، دونوں ہاتھ کرسی کے بازوؤں پر مضبوطی سے جمے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ اسے مخاطب کرے گی تو اسے کتنے ہی طوفانوں کا سامنا کرنا ہوگا۔ وہ دبے قدموں چلتی اسے چند قدم کے فاصلے پر آن رکی۔ یہ شخص رگے جاں بن چکا ہے اور وہ اسے باور بھی نہیں کرا سکتی۔ پہلی مرتبہ ایسا ہوا تھا، وہ کسی کے لیے اتنی بے چین اور مضطرب تھی، اور اس کی پریشانی پر خاصی پریشان بھی تھی۔ وہ اپنی خاموش محبت کے صلے میں کچھ نہیں چاہتی تھی، صرف اسے پرسکون اور نارمل دیکھنا چاہتی تھی، کہ وہ کسی کے ساتھ ہنستے مسکراتے زندگی گزارے، یہی اس کا انعام ہوگا۔ وہ جانے کب تک سوچوں میں غلطاں کھڑی رہتی، تبھی مقابل کی آنکھیں کھل گئیں، اور ان آنکھوں میں اس کے لیے قطعی شناسائی نہیں تھی۔ تم میرے کمرے میں، تم فون پر مجھے پریشان کرتی ہو، تم ہر وقت میرے اعصاب پر سوار رہتی ہو۔ کیا چاہتی ہو تم؟ کیوں مکمل طور پر میری زندگی سے نکل نہیں جاتی؟ تمہاری مکاری اور بے وفائی نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اب بھی تمہاری تسلی نہیں ہوئی؟ میں تمہیں ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں گا۔ وہ چلا رہا تھا۔ طلال، میں فرینہ ہوں، آپ کی دوست، اس نے نہایت ملائمت سے کہا۔ میں وہ نہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں، آپ مجھے بھول گئے۔ ہم اچھے دوست ہیں، ہم نے بہت سا وقت ایک ساتھ گزارا ہے۔ اس دن ہم ڈنر پر گئے تھے، آئس کریم کھائی تھی، اور یہ گلدان میں پھول دیکھیے، یہ سرخ گلاب میں نے ہی سجائے تھے۔ ٹھنڈا پھوار جیسا لہجہ تھا اس کا۔ کون ہو تم؟ اس کی آنکھوں میں اجنبیت تھی اور گہرے سناٹے تھے۔ آپ اتنی جلدی بھول گئے؟ جو تلخ باتیں آپ کو بھلا دینی چاہیے، آپ انہیں سینے سے لگائے ہوئے ہیں اور اچھے دوستوں اور خوبصورت جذبات کو بھول جاتے ہیں۔ وہ خوشگوار ساعتیں بھی آپ نے بھلا دی، جب ہم نے ڈھیر ساری باتیں کی تھی اور آپ نے اپنی زندگی کی پلاننگ کے متعلق مجھے بتایا تھا۔ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا آپ کسی اچھی لڑکی سے شادی کر لیں گے۔ وہ مسلسل بول رہی تھی، بہت آہستہ آہستہ اور مدھم آواز میں، اور طلال کے اعصاب جیسے آہستہ آہستہ ڈھیلے پڑتے جا رہے تھے۔ اس کے ہاتھوں کی گرفت بھی ڈھیلی پڑ گئی، ماتھے کی شکلیں معدوم ہو گئیں، اور چہرے پر جو کھنچاؤ کی کیفیت تھی وہ نرمی میں بدل گئی۔ طلال صاحب، میں آپ کو اتنا بزدل نہیں سمجھتی تھی۔ ایک فون نے آپ کی حالت خراب کر دی، آپ کے اندر غصہ اور وحشتیں بھر دیں۔ یاد رکھیے، آئندہ خود کو گہرے اندھیروں سے باہر نکالنا ہے، حالات کا مردانہ وار مقابلہ کرنا ہے۔ ایک فون کیا، اگر آپ کے پاس 20 فون بھی آ جائیں تو آپ چٹان کی طرح اپنی جگہ جمے رہیں گے، اپنے حواسوں پر قابو رکھیں گے۔ حیرت ہے، مرد ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے جذبات و احساسات پر قابو نہیں پا سکتے، ایک دھوکے باز لڑکی کو پچھاڑ نہیں سکتے۔ وہ کہہ رہی تھی اور وہ ایک دم روحان سا ہو گیا۔ میں کیا کروں فرینہ؟ اس کی آواز سنتے ہی میرے تن من میں سینکڑوں چیونٹیاں رینگنے لگتی ہیں، میرا خود پر سے اختیار ختم ہو جاتا ہے، اور مجھے لگتا ہے جیسے ساری دنیا مجھ پر کہے لگا رہی ہے، مجھ پر ہنس رہی ہے، میرا مذاق اڑا رہی ہے کہ میں ایک لڑکی کے ہاتھوں بے وقوف بنا، اس کے ہاتھوں کھلونا بنا رہا، اور اب وہ میری زندگی میں دوبارہ داخل ہونا چاہتی ہے۔ مجھے کہتی ہے میں اسے اپنا لوں، دوبارہ اپنی تمنا بنا لوں۔ یہ ساری اذیتناک سوچیں مجھے پاگل کر دیں گی فرینہ۔ وہ اس کے ہاتھ تھامے بھاری لہجے میں کہہ رہا تھا۔ آپ ہمت سے کام لیں، سختی سے اسے منع کر دیں۔ اس کی آواز سنتے ہی مجھ پر غصہ طاری ہو جاتا ہے، اور میں اپنا ٹیمپر لوز کر لیتا ہوں۔ اس کے لیے مجھے آپ کا ساتھ چاہیے، آپ کی مدد چاہیے۔ مجھے جب بھی غصہ آنے لگے آپ مجھے ٹھنڈا کر دیجئے، میرے اعصاب کو پرسکون کر دیجئے۔ پتہ نہیں فرینہ، آپ کی آواز، آپ کی باتیں، آپ کا لہجہ میرے تپتے کھولتے ذہن پر ٹھنڈی پھوار کی طرح کیوں برستا ہے؟ مجھے لگتا ہے جیسے میں بادلوں میں تیرتا جا رہا ہوں، اور میرے آس پاس کوئی پریشانی، کوئی اذیت نہیں۔ وہ پہلی بار اپنا آپ کھول رہا تھا۔ میں آپ کی ہر قسم کی مدد کے لیے تیار ہوں طلال صاحب، اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھپتھپایا، اور تھوڑی دیر بعد وہ سب اس کے کمرے میں موجود تھے۔ واہ بھائی، آپ کو اتنی اچھی معالج ملی ہیں کہ خواہ مخواہ بیمار پڑنے کو دل چاہتا ہے۔
اسد شرارت سے کہہ رہا تھا۔ ریئلی بھائی، آپ تو ہمیں ڈرا ہی دیتے ہیں، سونیا بولی۔ میں شرمندہ ہوں سونیا، وہ کھسیانہ ہو رہا تھا۔ آنٹی اب آپ ایسا کریں، جلدی سے ان کی شادی کا بندوبست کر لیں۔ جب تک یہ تنہا ہیں یہ یوں ہی یہ سب کو پریشان کرتے رہیں گے۔ آنے والی کم از کم ان کے ذہن کو مصروف رکھے گی، ہر دم ان کے ساتھ رہے گی، تو ان کے ذہن سے گزشتہ تلخ یادیں معدوم ہو جائیں گی۔ فرینا نے مسز فاروقی سے مدھم لہجے میں کہا۔ میں بھی یہی سوچ رہی ہوں، وہ بولی۔ اب سوچنے کا نہیں بلکہ عمل کرنے کا وقت ہے، پلیز آپ دیر نہ کریں۔ امی بالکل بھی دیر نہ کریں، ہمیں اپنی بھابھی چاہیے، فرخندہ اور سونیا ایک ساتھ بولی۔ نعرے تو یوں لگا رہی ہو جیسے بھابھی نہیں ووٹ چاہیے، اسد بولا۔ تم ہمیشہ فضول ہی بولنا، سونیا نے منہ بنایا۔ چلو میں تو فضول بولتا ہوں مگر تم تو سراپا فضول ہو، اس نے چڑھایا۔ دیکھا امی آپ نے اس اسد کو، آ جائے میری بھابھی تمہارے کان ان سے کھچواؤں گی، اس نے دھمکایا۔ اور میں تمہاری چوٹی ان سے کھچواؤں گا، اس نے برابر کا جواب دیا۔ ان دونوں کی نوک جھونک پر فرینا محظوظ ہوتی رہی۔ طلال اب مکمل طور پر نارمل تھا اور پرسکون بھی، جبکہ وہ بے چینی محسوس کرتی رہی۔ کیا آپ ہمارے لیے بھابھی ڈھونڈنے میں مدد کر سکتی ہیں؟ اسد نے اچانک ہی اسے پوچھ لیا۔ میں؟ فرینا گڑبڑائی۔ لمحہ بھر کو مقابل بیٹھے شخص کی جانب دیکھا جس کی آنکھوں کی روشنیوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا تھا اور وہ ہمیشہ کی طرح خود پر با اختیار رہی، بہت مضبوط۔ میرے خیال میں آنٹی لڑکی پسند کر چکی ہیں، فرینا بولی۔ کیا واقعی امی؟ اسد نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، مسز فاروقی مسکرائیں، جبکہ طلال چونکا۔ کون ہے وہ؟ سونیا نے پوچھا۔ 2-1 دن میں معلوم ہو جائے گا۔ وہ مسکراتی رہیں اور طلال کو لمحہ بھر میں لگا جیسے اس کے اندر پھر سے اندھیرے آن بسے ہوں۔ سامنے بیٹھی لڑکی اسے بہت اچھی لگتی تھی، دل کے بہت قریب لگی تھی، ہر پل اسے احساس دلایا تھا وہ اس کے لیے اہمیت اختیار کر چکی تھی، پل پل اس کی توجہ نے اسے باور کرایا تھا وہ پریشانی سے اس کا ناتا توڑ سکتی ہے۔ وہ چپ چاپ وہاں سے اٹھ گیا۔ فرینا کتنے دنوں چپ سی رہی، تبھی امی نے کہا۔ فرینا میں تمہارے رشتے کی بات چلا رہی ہوں۔ امی، میری مرضی کے بغیر؟ اس کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ وہ لوگ بہت اچھے اور معقول ہیں، تم وہاں خوش رہو گی۔ مگر امی میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میں پہلے بھی بہت مرتبہ آپ سے کہہ چکی ہوں۔ وہ لوگ 1-2 دن میں تمہیں منگنی کی انگوٹھی پہنانے آئیں گے، میں نے ہاں کر دی ہے اور اب میں تمہارے منہ سے بھی انکار نہیں سنوں گی۔ وہ سب مجھے بہت پسند آئے ہیں، ایسے رشتے بار بار نہیں آتے۔ مگر امی یہ زبردستی ہے، وہ پہلی بار برہم ہوئی۔ کوئی زبردستی نہیں، ہر ماں اپنی بیٹی کا گھر بساتی ہے۔ امی میں انکار کر دوں گی، وہ لوگ بے شک آ جائیں مگر وہ میرے منہ سے انکار ہی سنیں گے۔ اس عمر میں تم مجھے شرمندہ کرواؤ گی؟ امی خفا ہو گئیں اور وہ بھی چپ رہی۔ امی نے پہلے کبھی اس طرح کے ضد اور زبردستی نہیں دکھائی تھی، وہ ہر کام کرنے سے پہلے اس سے مشورہ ضرور کرتی تھی، اس کی پسند و ناپسند کو ملحوظ خاطر رکھتی تھی، مگر اس کی زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ انہوں نے اسے پوچھے بغیر کر لیا تھا، اس سے مشورہ تک نہیں لیا۔ ایک تو وہ پہلے ہی پریشانیوں میں گھری ہوئی تھی، اس شخص کو دل میں اس نے دانستہ نہیں بسایا تھا، وہ خود سے اس کے اندر آن بیٹھا تھا اور عمر بھر کا روگ دے گیا، اور اب امی نے اس کی زندگی کا فیصلہ کر کے اسے مزید تنہا کر دیا تھا۔ انسان جو چاہتا ہے وہ پا کیوں نہیں لیتا؟ کیوں اسے پل پل اندر ہی اندر سلگنا پڑتا ہے؟ یہ دنیا اتنی ظالم کیوں ہے؟ یہ انسان سے جینے کا حق کیوں چھین لیتی ہے؟ حالانکہ یہ حق چھیننے کا اختیار کسی کو بھی نہیں۔ جس دن ان لوگوں نے آنا تھا وہ کلینک جانے کو تیار ہو گئی۔ تم آج کہیں نہیں جاؤ گی فرینا؟ امی سختی سے بولی۔ امی میں ان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، جب مجھے یہ رشتہ منظور نہیں تو پھر زبردستی کیوں؟ ٹھیک ہے، تم آج اگر اس گھر کی دہلیز پار کرو گی تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گی۔ امی کی بات پر وہ دل گرفتہ ہو گئی، انہوں نے اتنی بڑی بات کتنی آسانی سے کہہ دی تھی۔ اس کا ان کے سوا اور کون ہے؟ اور اگر وہ بھی منہ موڑ کر چل دیتی تو؟ اس سوچ پر جیسے اس کا رواں رواں کانپ اٹھا۔ محبت کرنے والے اپنی محبتوں کا خراج اس انداز میں کیوں وصول کرتے ہیں کہ نہ جینے کے قابل چھوڑتے ہیں اور نہ مرنے کے؟ وہ بے دم سی کرسی پر ڈھہ گئی، آنکھیں بند کیے سولی پر چڑھ جانے کے منتظر۔ ماں کی خاطر یہ مرنا منظور تھا اسے۔ وہ اپنے اندر جھانکنے سے کترا رہی تھی، جہاں جگنوؤں جیسی چمکتی آنکھوں والی شبیہہ مسکرا رہی تھی۔ اس نے درد سے لب کاٹ لیے۔ اسی دم دروازہ بجنے اور امی کے دروازہ کھولنے کی آواز آئی۔ کچھ آوازیں اس کے کانوں میں پڑیں مگر وہ اپنے کان سختی سے بند کر کے ہر طرف سے جیسے لاتعلق ہو گئی۔ کیا خفا ہیں ہم سے؟ سونیا کی آواز قریب ہی
उभरी। वो उसे समातों का धोखा समझकर उसी पोजीशन में बैठी रही। बहुत ही ज्यादा खफा हैं। मुआफी चाहते हैं जो आपको इतना सताया। फरखंदा की आवाज उसे हवासों की दुनिया में ले आई। ये उसके कानों का धोखा नहीं, ना ही कोई ख्वाब था। उसने आंखें खोलकर सामने देखा। सबकी हंसती मुस्कुराती सूरतें सामने थी। ये क्या? वो अपनी हैरत पर काबू न पा सकी। दरअसल ये अम्मी का प्रोग्राम था। उन्होंने बहुत पहले आपको भाई के लिए पसंद कर लिया था। वो जानती थी आप ही उन्हें सही तौर पर संभाल सकती हैं, और भाई के बार बार पड़ने वाले दौरों का वाहिद इलाज आप ही थी। बस अम्मी ने हमें मना कर दिया कि आपको बिल्कुल हवा न लगने दी जाए। वो आपको सरप्राइज देना चाहती थी। भई आखिर आपने उनके बेटे की खुशी उन्हें लौटाई। आपको इनाम तो मिलना ही चाहिए था। असद मजे से बता रहा था, और उसके पीछे तलाल खड़ा था जिसके लब भी मुस्कुरा रहे थे और आंखें भी। आपने भी मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई। अचानक मिलने वाली खुशी से लगा जैसे उसका दिल धड़कना बंद हो जाएगा। रियली मुझे खुद मालूम नहीं कि इन सब का क्या प्रोग्राम था। मुझे खुद ही बहुत बाद में पता चला कि तुम्हें मेरी जिंदगी में शामिल किया जा रहा है। तलाल मुस्कुराया। आप मुझे बना रहे हैं। इन पर नाहक ना बिगड़िए, इनका कोई कसूर नहीं। वाकई इस मामले में इन्हें भी अनजान रखा गया था। कहिए फिर कैसी रही भाभी? आपको भाभी कह सकता हूं ना? असद बोला और फरीना का चेहरा गुलाबी हो गया। सुना है आप इनकार कर रही थी, सोनिया ने छेड़ा। नहीं तो जनाब, हमें सब रिपोर्टें मिलती रही हैं आंटी से, फरखंदा बोली। अम्मी भी आप सबके साथ मिल गई। सबने मुझे बहुत सताया, वो मुस्लिम खफगी से बोली। कम से कम मैं इस इल्जाम से बरी हूँ। तलाल की निगाहों की ताब लाना मुश्किल था। वो उसके कान में आहिस्तगी से कह रहा था, दिल ने तुम्हारे लिए रजामंदी दे दी। चुपके चुपके अंदर आन बैठी और पता भी ना चला। जब अम्मी ने शादी की बात की तो तब आगही हुई कि वो मध्यम लहजे वाली लड़की जिंदगी का हासिल बन चुकी है, जिसके लफ्जों की फुहार तन मन पर बरसती है तो जिंदगी से मोहब्बत बढ़ा देती है। मैं किस्मत का मशकूर हूँ जिसने मेरी अजियतों के बदले में इतना खूबसूरत इनाम दिया। क्या बातें हो रही हैं? असद जोर से खनकारा तो तलाल बौखला कर सीधा हो गया, और वो जो उसकी बातों के सहर में खो गई थी उसे एहसास हुआ। वाकई उसे खूबसूरत इनाम मिला है। ऐसा इनाम जिसके बाद उसे जिंदगी से किसी और चीज की तमन्ना नहीं। अगर आपको ये नावल पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा।